یا اللہ ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لے، اے اللہ گناہوں سے اور یا اللہ معصیتوں سے اور یا اللہ ہر بے اصولی سے اور یا اللہ ہر بے عنوانی سے، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ اس کام کی اور یا اللہ کام کرنے والوں کی اور یا اللہ کام کے مراکز کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ کام کرنے والوں میں اخلاص للہیت نصیب فرما، اے اللہ آپس میں الفت اور محبت نصیب فرما، یا اللہ استقامت کی دولت سے مالا مال فرما، یا اللہ قدموں کو آگے بڑھاتے رہنے کی پوری پوری توفیق نصیب فرما، یا اللہ قدموں کے بچل جانے سے اور یا اللہ اس کے پیچھے ہٹ جانے سے، اے اللہ ہماری حفاظت فرما، اے اللہ مدارس کی اور یا اللہ مکاتب کی پوری پوری حفاظت فرما، پڑھنے پڑھانے والوں کو قبول فرما، علم و عمل کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ تمام امور میں انجام کو خیر فرما، یا اللہ عفو کا عافیت کا اور یا اللہ یسر کا سہولت کا اور اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما، اے اللہ فضل کا معاملہ فرما، اے اللہ غیبی تائید شامل حال فرما، یا اللہ جتنے اجتماعات ہو چکے ہیں ان سب کو قبول فرما، یا اللہ جتنے اجتماعات ہونے والے ہیں صفات قبولیت سے آراستہ فرما، یا اللہ ہمارے اس اجتماع کو بھی قبول فرما، یا اللہ باعث رشد و ہدایت فرما، یا اللہ باعث صلاح و فلاح فرما، یا اللہ باعث خیر و برکت فرما، یا اللہ ایمان کی ہوائیں چلنے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ہدایت کے دروازے کھلنے کا ذریعہ فرما، یا اللہ قوام عالم کے ایمان پر آنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ زندگیوں میں سنتوں کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ، سبھی طرح کے نعت، تقریر، قرآت اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر، 231 بستی نظام الدین، نئی دلی 13۔